وأركانه ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. آج بتاريخ 30/3/2019 الأصول الثلاثة تقدیر کے موضوع سے متعلق یہ درس ہے. اس سے پہلے کے درس میں تقدیر کا معنی اور مفہوم اور اس کے کچھ دلائل کے علاوہ تقدیر کے کچھ مراتب کا ذکر کیا گیا تھا. کتنے مراتب ذکر کیے جا چکے تھے اس سے پہلے؟ دو مراتب. نمبر ایک، اللہ رب العالمین کا علم، یعنی اللہ ہر چیز کو پیدا کرنے سے پہلے بخوبی جانتا ہے، اس کی تمام جزئیات اور تفصیلات کے ساتھ ہر چیز کو. نمبر دو، ہر چیز کا لوح محفوظ کے اندر لکھ دیا جانا. لوح محفوظ کے اندر اللہ رب العالمین نے ہر چیز کو اس کی تمام تفصیلات کے ساتھ، تمام جزئیات کے ساتھ لکھ دیا ہے پیدا کرنے سے پہلے. اس حوالے سے ایک آیت کریمہ میں نے پیش کی تھی، سورہ حج آیت نمبر 70، الم تعلم ان اللہ یعلم ما فی السماء والارض، کیا آپ نہیں جانتے کہ اللہ رب العالمین آسمان اور زمین کی ساری چیزوں کو جانتا ہے؟ ان ذالک فی کتاب، یہ کتاب میں ہے. جو کچھ اللہ جانتا ہے وہ سب کچھ کس میں ہے؟ کتاب میں ہے، یعنی لکھی ہوئی شکل میں موجود ہے. ان ذالک علی اللہ یسیر، اور یہ معاملہ اللہ کے لیے آسان ہے ایسا کرنا. اور بھی آیات ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت صحیح احادیث کے اندر تقدیر کے اس مرحلہ سے متعلق، اس مرتبے سے متعلق. عبداللہ بن عامر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث جو کہ صحیح مسلم میں ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: کتب اللہ مقادیر الخلائق قبل ان یخلق السماوات والارض بخمسین الف سنہ. اللہ رب العالمین نے سارے مخلوق کی تقدیر ان کے پیدا کرنے سے پہلے، ان کے پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے لکھ دیا ہے. 50,000 سال پہلے اللہ رب العالمین نے ساری چیزوں کو لکھ دیا. تو اس سے معلوم ہوا کہ اللہ رب العالمین نے تمام وہ چیزیں جو قیامت تک ہونے والی ہیں ان سب کو تمام جزئیات اور تفصیلات کے ساتھ لوح محفوظ کے اندر لکھ دیا ہے. سب کچھ لوح محفوظ میں موجود ہے، سب کچھ لوح محفوظ میں موجود ہے. ایک پتہ بھی اگر گرتا یا ہلتا ہے تو اس کا بھی تذکرہ لوح محفوظ کے اندر موجود ہے. یہ دوسرا مرتبہ ہوا، پہلا علم اور دوسرا کتابہ. علم کتابتن، پہلا علم دوسرا کتابہ. تیسرا مرتبہ مشیئت، تیسرا مرتبہ مشیئت. مشیئت کے معنی چاہت، ارادہ، شاء یشاء چاہنا، اسی سے ہے مشیئت. مشیئت یعنی چاہت. مشیئت کا مطلب یہ ہے کہ کائنات میں صرف وہ چیزیں وجود میں آتی ہیں جنہیں اللہ چاہتا ہے کہ وجود میں آئیں، اور وہ چیزیں وجود میں نہیں آتی جنہیں اللہ رب العالمین نہیں چاہتا.
وہ خیر ہو یا شر ہو، ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن، جو اللہ نے چاہا وہ ہوا، جو وہ نہیں چاہا وہ نہیں ہوا۔ رب کی چاہت ہی پر کائنات کی ساری چیزیں منحصر ہیں، جو کچھ بھی ہیں اللہ کی چاہت کے بعد ہی ممکن ہے۔ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، انسان کی چاہت اللہ کی چاہت کے دائرے میں ہے، رب کی چاہت کا دائرہ بہت وسیع ہے، اس کے اندر انسان کی چاہت ہے۔ ہم نے چاہ لیا، ضروری نہیں ہے کہ وجود میں آ جائے۔ وجود میں کب آئے گا؟ جب اللہ رب العالمین کی بھی چاہت ہوگی۔ سورہ یاسین آیت نمبر 82 میں اللہ نے فرمایا انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون۔ اللہ رب العالمین کا معاملہ یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کے تعلق سے ارادہ کرتا ہے، کہ اس چیز کے ہونے کے تعلق سے کائنات کے اندر، تو وہ کہتا ہے ہو جا، بس ہو جاتی ہے۔ اور اسی مرتبے کے حوالے سے صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، آپ نے فرمایا لا يقولن احدكم اللهم اغفر لي ان شئت، کوئی بھی شخص ہرگز ہرگز ایسی بات اپنی زبان پر نہ لائے کہ اے اللہ اگر تو چاہے تو معاف کر دے، اے اللہ اگر تو چاہے تو معاف کر دے، اللهم ارحمني ان شئت، اے اللہ اگر تو چاہے تو میرے اوپر مہربانی فرما، ایسا نہ کہے۔ کیا کہے؟ لیعزم فی الدعاء، لیعزم فی الدعاء، دعا میں عزیمت پیدا کرے، دعا کے اندر عزیمت پیدا کرے۔ فَإِنَّ اللَّهَ صَانِعٌ مَا شَاءَ لَا مُكْرِهَ لَهُ، کیونکہ اللہ رب العالمین جو چاہے وہ کرنے والا ہے، اللہ پر زور زبردستی کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ یعنی ہمیں کیا کہنا چاہیے؟ اللہم اغفر لی، ان شئت کے بجائے اللہم اغفر لی، اللہم ارحمنی، اے اللہ تو میرے اوپر رحم فرما، اے اللہ تو میرے گناہوں کو معاف فرما۔ اللہ کے اوپر زور زبردستی کرنے والا کوئی نہیں ہے، اس لیے پختگی کے ساتھ کوئی بھی چیز رب ذوالجلال کی بارگاہ میں رکھ دے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ اللہ رب العالمین کی مشیت ساری مشیتوں کے اوپر ہے۔ اصطلاح کے اعتبار سے اس مشیت کا نام اصطلاحی، یہ اصطلاحی جملہ ہے، تاکہ اگر کتابیں وغیرہ پڑھیں اور یہ کلمہ آئے تو ہم سمجھ سکیں کہ یہ کون سا کلمہ ہے۔ مشیت کونیہ، مشیت کونیہ، مشیت کونیہ، کن فیکون، ہو جا تو ہو جاتی ہے، یہ مشیت کونیہ ہے، اسی سے ہے کونیہ، کن سے۔ اسے یہ بھی معلوم ہوا کہ مشیت ایک اور بھی ہے، اور وہ ہے مشیت شرعیہ۔ یہ کونیہ ہوا، اور یہی تقدیر کے چار مراتب میں سے ایک ہے۔ ابھی جو دوسری مشیت میں ذکر کرنے جا رہا ہوں وہ ان چاروں مراتب میں سے نہیں ہے، کونیہ مراتب میں سے، کہ اللہ نے جو فیصلہ کر لیا وہی ہو گیا، چینج نہیں ہو سکتا۔ لا تبدیل لکلمات اللہ، رب نے جو فیصلہ لے لیا وہ چینج نہیں ہوگا۔ فیصلہ لیا ہے سورج پورب سے نکلنا ہے تو نکلنا ہے، فیصلہ لیا ہے کہ سورج کے اوپر گہن لگے تو لگا ہے، کوئی چینج نہیں کر سکتا۔ فیصلہ لیا ہے بارش ہونی ہے تو ہونی ہے،
کوئی چینج نہیں کر سکتا. لا معقب لحکمہ, اللہ کے مشیت کونیہ کے اوپر کسی کی کوئی ارادہ, کوئی مشیت, کوئی حکم, کوئی آرڈر نہیں ہے. آخری فیصلہ, آخری حکم, آخری چاہت رب کی ہے. اس نے جو فیصلہ لے لیا, ڈیسیزن لے لیا, وہ معاملہ ہو کر کے ہی رہنا ہے. اسی لیے جب کوئی ایسی چیز انہونی سی ہماری زندگی میں آتی ہے تو مسلمان اسی عقیدے کو اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہوئے کہتا ہے ماشاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن, وہاں سے اس کے عقیدے میں مضبوطی آتی ہے. ہمارے رب کا جو فیصلہ ہے اس پر ہم آمننا و صدقنا کرتے ہیں, راضی برضا ہیں, تسلیم, رضا اور تسلیم, دل سے راضی ہیں اور جسم سے اس کے مطابق عمل کرنے کے لیے تیار ہیں. دوسرا کیا ہے؟ مشیت شرعیہ, جو اس کے مراتب میں سے نہیں ہے تقدیر کے. تو مشیت شرعیہ کیا چیز ہے؟ اللہ کی وہ چاہت جو وہ پسند کرتا ہے, جو وہ چاہتا ہے, جو اللہ کو محبوب ہے, وہ کام جو رب ذوالجلال کو پسند ہیں انہیں کرنے کا حکم دیتا ہے, وہ کام جو اللہ کو ناپسند ہیں ان سے بچنے کا حکم دیتا ہے. تو اس مشیت کا نام مشیت شرعیہ ہے. مشیت شرعیہ کیا فرق ہے دونوں میں؟ ہاں, پہلا فرق تو یہ ہے کہ جو کونیہ ہے لا محالہ ویسے ہی واقع ہوگا, کائنات کے لوگ مل کر کے اس کو ٹال نہیں سکتے. فیصلہ رب نے کر دیا ہے تو ٹال, لا تبدیل لکلمات اللہ. شرعیہ بندوں کے چاہت پر اللہ کی یہ مشیت ہے, بندے اگر چاہتے ہیں تو واقع ہوگی, نہیں چاہتے تو نہیں واقع ہوگی. اختیار دیا اللہ نے کس کو؟ لوگوں کو اختیار دیا ہے. جیسے اللہ کو پسند ہے کہ اس کی عبادت کی جائے, اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کیا جائے, یہ پسند یہ ناپسند. لیکن کیا رب کی پسند کے مطابق سارے لوگ کر رہے ہیں؟ نہیں. کتنے لوگ ہیں نماز پڑھتے ہیں, کتنے لوگ نہیں پڑھتے, حالانکہ رب کو یہ پسند ہے کہ نماز پڑھی جائے, رب کو یہ پسند ہے کہ قرآن کی تلاوت کی جائے, اللہ کا کلام ہے, پر لوگ نہیں کرتے, کچھ لوگ کرتے ہیں. تو یہ رب کی مشیت ہے پر یہاں واقع نہیں ہو رہی ہے رب کی مشیت, کیونکہ لوگوں کو اس میں اختیار دیا گیا ہے, چاہیں تو کریں اور چاہیں تو نہ کریں, کیونکہ اسی پر جزا اور سزا ہے. تو پہلا فرق کیا ہوا؟ واقع ہونا یا نہ واقع ہونا. کونیہ میں لا محالہ واقع ہوگا اور شرعیہ میں اختیار ہے بندے کے اوپر, چاہے تو وہ اس کو کرے اور چاہے تو اس کو نہ کرے. دوسرا فرق یہ ہے دونوں کے درمیان کہ پہلے میں پسند ناپسند کا کوئی مسئلہ نہیں ہے اور دوسرے میں اللہ کی پسند کا دخل ہے. شریعہ کے اندر رب نے اپنی پسند ناپسند کو ذکر کیا ہے اور اس کے مطابق کرنے یا نہ کرنے کا حکم دیا ہے. جو پسند ہے اس کو کرنے کا حکم دیا, جو ناپسند ہے اس سے بچنے کا حکم دیا. پر کونیہ میں ایسی چیز نہیں ہے, کونیہ میں ایسا نہیں ہے کہ جو پسند ہے اسی کو واقع ہونا ہے, وہاں ساری چیزوں کو ہونا ہے, پسند ہے تو بھی ہونا ہے, نہیں پسند ہے تو بھی ہونا ہے. کونیہ کے اندر کس کو پسند ہے؟ اللہ کو.
رب کی چاہت، رب کی پسند، رب کی چاہت اور پسند. ہاں جی میں وہی میں کہہ رہا ہوں کہ وہاں پسند نہیں ہے اللہ کی، وہاں چاہت ہے صرف، وہاں پسند ناپسند کا سوال ہی نہیں ہے. وہاں پسند والی چیز بھی آتی ہے، ناپسند والی چیز بھی آتی ہے. جیسے کفر بھی واقع ہو رہا ہے اور شرک بھی واقع ہو رہا ہے اور توحید بھی واقع ہو رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے. پسند ناپسند ساری کی ساری چیزیں واقع ہو رہی ہیں. ابلیس بھی پیدا ہو رہا ہے، آدم بھی پیدا ہو رہے ہیں. پسند ناپسند سب چیزیں، زہر بھی ہے، تلوار بھی ہے، اور اس کی تریاق بھی ہے، اس کا علاج اور دوا بھی ہے. پسند ناپسند ساری کی ساری چیزیں کونیا میں آ رہی ہیں، پر شریعہ کے اندر نہیں. شریعہ میں صرف اتنی ہی چیزیں آنی ہیں جتنا رب کا پسند ہے، باقی جو ناپسند ہے اس سے بچنا. فرق میرے خیال سے سمجھ گئے ہوں گے. آگے بڑھیں. ہاں اللہ کی بندے جو اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، کیا وہ اللہ کی پسند سے کرتے ہیں یا اللہ کی ویژن سے کرتے ہیں؟ اب آپ خود فیصلہ کریں کہ رب نے پسند کیا تو کرنے کا حکم دیا، اور رب نے ناپسند کیا تو بچنے کا حکم دیا. اب بندہ کیا کر رہا ہے، رب کی نافرمانی کر رہا ہے یا فرما برداری؟ اگر نماز پڑھتا ہے تو رب کے پسند کا کام کرتا ہے تو فرما برداری ہے، اور اگر شرک کر رہا ہے، کفر کر رہا ہے، بدعات کر رہا ہے، گناہ کے کام کر رہا ہے، تو رب کے ناپسند والے کاموں کو کر رہا ہے. اس لیے اللہ اختیار دیا ہے، لیکن رب کے ناپسند کو اس نے اختیار کر لیا ہے، مجبور نہیں ہے. جی ولا یرضا لعباد الکفر، یہ اس کی دلیلوں میں سے ہے، شرعیہ کی دلیلوں میں سے. ولا یرضا لعباده الکفر، اللہ کو پسند نہیں ہے، اللہ رب العالمین کو پسند نہیں ہے کہ کفر کیا جائے. ولا یرضا لعباده الکفر. جی یہ شرعیہ میں نے ایسے صرف فائدے کے لیے ذکر کر دیا ہے، اس کے مرتبے میں داخل نہیں ہے، تاکہ ایسا آئے تو ہم سمجھ سکیں. کتنے مرتبے ہو گئے؟ چوتھا مرتبہ جو کہ آخری ہے. چیزوں کا پیدا کرنا، انہیں وجود بخشنا. چیزوں کو پیدا کرنا یعنی انہیں وجود بخشنا. اللہ اپنی قدرت کاملہ کے ذریعے سے جن چیزوں کو وجود بخشنا چاہتا ہے، رحمت اللہ، انہیں وجود بخشتا ہے، انہیں پیدا کر دیتا ہے. یہ تقدیر کے مراتب میں سے ایک مرتبہ ہے، پیدا کرنا، خلق و ایجاد. خلق و ایجاد، پیدا کرنا. اللہ نے آسمان پیدا کیا، زمین پیدا کیا، انسان پیدا کیا، ساری مخلوقات کو اللہ رب العالمین نے پیدا کیا. تو یہ سب کچھ اللہ رب العالمین نے کیا. خلق کا یہ عمل اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے، کسی اور کی طرف سے نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے اسی کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا، اللہ خالق کل شیء، اللہ خالق کل شیء، سورہ زمر آیت نمبر 62. اللہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے. گویا کہ تقدیر پر ایمان لانے کا معنی اور مفہوم یہ ہے کہ ہم اس بات پر ایمان لائیں کہ اللہ رب العالمین ہی ساری چیزوں کا پیدا کرنے والا ہے، ساری چیزوں کو وجود بخشنے والا ہے. یہاں تک کہ انسان حرکت جو کرتا ہے، عمل جو کر رہا ہے، اس کے حرکت و عمل کو بھی اللہ رب العالمین ہی پیدا کرتا ہے. فرمایا، واللہ خلقکم وما تعملون،
سورہ صافات آیت نمبر 96 واللہ خلقکم، اللہ نے تم کو پیدا کیا، وما تعملون، اور ان چیزوں کو پیدا کیا جو تم کر رہے ہو، جو کام انسان کر رہا ہے اس کا پیدا کرنے والا کون ہے؟ کون ہے پیدا کرنے والا؟ اللہ. ممکن ہے تھوڑی سی اس میں الجھن ہو جائے کہ پیدا اللہ نے کیا تو سزا ہم کیوں بھگت رہے ہیں؟ پیدا کس نے کیا؟ اللہ نے پیدا کیا، یعنی پیدا کرنے کا معنی یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں قوت دی ہے، ہمیں ظاہری اور معنوی قوت دی ہے. مثال کے طور پر جو بول ہم بولتے ہیں یہ مخلوق ہے، کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے. گویا کہ بولنے کی قوت کون دیا؟ پر ہم کیا بولتے ہیں ہمیں اختیار ہے. بولنے کی قوت کون دے رہا ہے، پاور کون دے رہا ہے؟ اللہ دے رہا ہے. پر ہم بولتے کیا ہیں اس میں ہمیں اختیار ہے. صحیح بولتے ہیں تو اجر ملے گا، یعنی اس قوت کا صحیح استعمال ہم کرنا جانتے ہیں تو ہمیں اس پر اجر ملے گا، اور غلط استعمال کرتے ہیں تو اس پر ہم کو گناہ ملے گا. اسی طریقے سے اللہ نے دیکھنے کی قوت دی ہے، دیکھنے کی، پر ہم کیا چیز دیکھتے ہیں؟ ہمارے دیکھنے کے اوپر ہم قرآن مجید کو اٹھا کر پڑھتے ہیں، کتابیں اٹھا کر کے پڑھتے ہیں، اچھی اور فائدہ مند چیزوں پر نگاہ ڈالتے ہیں، ہمیں اجر ملتا ہے، اور اس کے علاوہ اگر ہے تو ہم گنہگار ہوتے ہیں. اسی کو کہا کہ تمہارے اعمال کو کون پیدا کر رہا؟ اللہ رب العالمین. تو پیدا کرنے کا معنی کیا ہے؟ ظاہری اور معنوی قوت. یہ تو ظاہری قوت ہوا، ایک معنوی قوت ہے. وہ کیا ہوتا ہے معنوی قوت؟ وہ دکھتی نہیں ہے، اس کا نام ہے ارادہ. اگر ایک انسان کو اللہ نے پیر دیا، ہاتھ دیا، دل دماغ دیا، سر اور پورا وجود دیا، اور اذان کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرا رہی ہے حی علی الصلاح، وہ جا سکتا ہے مسجد تک پر دل نہیں چاہتا، طبیعت چاہتی ہے تھوڑا آرام کر لیں. تو یہ ارادہ اور یہ جسم کی قوت دونوں اگر ایک جیسے نہیں ہوتے تو وہ کام نہیں ہوگا. دل کا ارادہ اور جسم کے اندر کی جو ظاہری قوت ہے، اگر یہ دونوں ایک دوسرے کے موافق نہیں ہو جاتے تو عمل نہیں ہوگا. دونوں مل جاتے ہیں، عمل ہو جاتا ہے. یعنی اندر ارادہ بنتا ہے جس کو معنوی قوت کہتے ہیں، اور جسم کے اندر، جسم کے اندر کیا چیز پیدا ہوتی؟ جسم کے اندر بھی قوت آتی ہے تاکہ حرکت کر سکے. پیروں کے اندر قوت آئی، ہاتھوں کے اندر قوت آئی، جسم کے اندر قوت آئی، تو اب وہ چل سکتا ہے. ایک بوڑھا انسان نہیں چل سکتا، ایک پیر کا معذور انسان، پیر ہی نہیں ہے وہ نہیں چل سکتا الی آخر ہی. تو معنوی جو قوت ہے وہ کون دیتا ہے؟ وہ بھی اللہ دیتا ہے. ایک چھوٹی سی بات اور کہہ دیتا ہوں تاکہ اشکالات اور بھی ختم ہو جائیں. معنوی قوت دینے کا دار و مدار جسمانی قوت کے استعمال پر ہے. معنوی قوت جس کو ہم ارادہ کہتے ہیں، اور دوسرے لفظوں میں جس کو ہم توفیق کہتے ہیں، ہدایت اللہ دیتا ہے، یعنی توفیق یعنی ارادہ، ارادہ یعنی دل کا مائل ہو جانا کسی اچھے اور بھلے کام کے لیے. یہ دراصل ہمارے جسمانی حرکتوں پر موقوف ہے. اگر ہمارا جسم کسی چیز کو کرنے کے لیے حرکت میں آیا تو اللہ رب العالمین اس کے دلوں کے اندر اس کے اثرات پیدا کرتے ہوئے اس کو مائل کر دیتا ہے اس کام کے انجام کی طرف. اگر ہماری طرف سے ایسی کوئی ایکٹیویٹی، ایسا کوئی اختیار نہیں ہے، جسم سے یہ اختیار کریں یا یہ اختیار کریں، دونوں میں سے
ہم جو چیز بھی اختیار کریں گے اس اعتبار سے اللہ رب العالمین ہمارے ارادے کو بنائے گا. قرآن میں اللہ نے فرمایا فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبہم, اللہ نے ان کے دل کو ٹیڑھا کیا, یہ نتیجہ ہے. اور ہمارے جسم کا عمل یہ سبب ہے کہ جب ہم نے ٹیڑھا راستہ اپنایا ظاہری اعتبار سے جب ہم نے ٹیڑھا راستہ اپنایا تو اللہ نے ہمارے دل کو بھی ٹیڑھا کر دیا. تو اب یہ بات واضح ہو جاتی ہے, واللہ خلقکم وما تعملون, اللہ نے تم کو یعنی اس وجود کو, اس ڈھانچے کو پیدا کیا اور اس ڈھانچے کے اندر قوت ڈالا, ظاہری قوت بھی ڈالا اور معنوی قوت بھی اللہ نے ڈالا, اور اس طور پر ساری چیزوں کا خالق کون بنا؟ اللہ رب العالمین. جی, یعنی اللہ رب العالمین نے ان سب چیزوں کو پیدا کیا, یہ ساری قوتیں دے کر کے اس سے کہا اب اس قوت سے جو چاہو اپناؤ, جو تم اپناؤ گے اس اعتبار سے تمہارے دل کے ارادے اور حرکتیں, دل کے اندر کی حرکتیں اسی اعتبار سے اللہ رب العالمین کی طرف سے ملتی جائیں گی. تو اب وہ جیسا اپنا رہا ہے, جیسی حرکتیں کر رہا ہے, اس اعتبار سے اس کا مستقبل بنتا ہوا, رہنمائی کرتا ہوا آگے ہی آگے کی طرف وہ بڑھ رہا ہے. یہ ہیں وہ چار چیزیں, چار مراتب جو تقدیر پر ایمان لانے کے تقاضوں میں داخل اور شامل ہیں. یعنی جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لاتے ہیں تقدیر کے بھلے اور برے ہونے پر, چاہے وہ تقدیر بھلی ہو یا بری ہو, ہم ایمان لاتے ہیں یعنی ہم مانتے ہیں اور یقین رکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہی ان ساری چیزوں کو انجام دینے والا ہے, اور یہ سب کچھ اللہ رب العالمین کی کاریگری ہے. تو اس کے ضمن میں جو چیزیں آ رہی ہیں وہ کل چار چیزیں آتی ہیں جس کا ابھی آپ کے سامنے تذکرہ کیا گیا. یعنی ہم دبے لفظوں میں یہ مانتے ہیں کہ یہ سب کچھ اللہ کے علم میں ہے, کوئی چیز اللہ کے علم کے باہر نہیں ہو رہی ہے, سب کچھ اس کی جانکاری میں ہو رہا ہے. یہ سب کچھ جتنا بھی ہو رہا ہے اللہ رب العالمین کے یہاں لوح محفوظ میں درج ہے, یہ سب کچھ اللہ کی چاہت کے اوپر ہی ہو رہا ہے, کسی اور کی چاہت اس کے اوپر غالب نہیں آ سکی ہے. کہ دنیا والے چاہ رہے ہیں فلاں کو نقصان پہنچانا تو یہ غالب آ جائیں گے, اس لیے کہ ان کا جتھا بڑا ہے. اور اسی طریقے سے کسی چیز کو وجود یا عدم, وجود بخشنا یا عدم میں لے جانے کی قوت صرف اور صرف اگر کسی کے پاس ہے تو وہ اللہ رب العالمین کے پاس ہے. ملکیت صرف اللہ رب العالمین کی ہے, وہ اکیلا ہے. انہی ساری چیزوں کو اکٹھا کر کے اگر ایک نام دینا چاہیں اس کو تو وہ نام ہے تقدیر. ان ساری چیزوں کو اگر کوئی ایک نام دینا چاہیں جس کے دائرے میں یہ سب چیزیں داخل و شامل ہوں تو اس کا نام ہے تقدیر. تقدیر کی یہ بات جان لینے کے بعد دو تین فائدے ہیں تقدیر پر ایمان لانے کے. اس میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ جب کوئی کام بطور سبب کے ہم انجام دیتے ہیں تو سبب کو انجام دیتے وقت ہم اس کو سبب ہی مانتے ہیں, بھروسہ ہمارا اللہ پر ہوتا ہے کہ نفع اور نقصان کا مالک یہ نہیں بلکہ اللہ رب العالمین ہوتا ہے. سبب کو سبب کے درجے ہی میں رکھتے ہیں اور نفع اور نقصان کے طور پر ہم مالک اگر کسی کو سمجھتے ہیں تو اللہ رب العالمین پر, اور پورا بھروسہ اسی کے اوپر ہوتا ہے وہ جسے چاہے نفع یا نقصان پہنچائے. اسی طریقے سے ایک اور فائدہ ہمیں ملتا ہے تقدیر پر ایمان لانے کے بعد, کہ دل کے اندر سکون, اطمینان, راحت اور اللہ رب العالمین کی طرف سے یہ سکون قلب کا معاملہ
حاصل ہوتا ہے کیونکہ بندے نے یہ جان لیا ہے اچھی طریقے سے کہ جتنی بھی چیزیں اچھی یا بری ہماری نگاہوں کے سامنے ہماری زندگی کے اندر آ رہی ہیں نفع یا نقصان کی، یہ سب کچھ اللہ رب العالمین کی طرف سے ہیں، اسی نے ان کا فیصلہ کیا ہوا ہے، رب کے فیصلے پر ہم راضی ہیں، تو اسے پورا سکون اور اطمینان حاصل ہو جاتا ہے۔ کسی بندے نے ہمارے اوپر جو زیادتی کی ہوئی ہے، سبب بن گیا ہے وہ زیادتی کا، پر ہمیں اس بات کا یقین ہوتا کہ یہ چیز اللہ کے یہاں پہلے ہی فیصلہ ہو چکا تھا، تو وہاں ایک گونا سکون انسان کو مل جاتا ہے کہ ہم جیسا بھی اسباب اختیار کرتے پر نتیجہ یہی آنا تھا، اور وہاں جا کر کے انسان کو سکون اور اطمینان مل جاتا ہے۔ ایک فائدہ ہمارے دل کو یہ بھی حاصل ہوتا ہے تقدیر پر ایمان لانے کے ساتھ ساتھ، کہ جب ہماری کوئی مراد بر آتی ہے، ہمارا کوئی مقصود جب حاصل ہو جاتا ہے، تو بیجا اپنے بیجا خود اعتمادی بیجا خود اعتمادی سے ہم بچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ بیجا خود اعتمادی کیا ہے؟ یعنی انسان کہے انما اتیت ہو علی علم عندی، یہ جو ملا ہے یہ ہمارے قوت بازو، یہ ہمارے جو تجربے ہیں نا، ان تجربوں کا یہ اثر ہے۔ تو انسان جو ساری فضیلتیں اپنے کھاتے میں ڈالنا چاہتا ہے، اس سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے۔ ساری فضیلتیں وہ اللہ رب العالمین کے کھاتے میں ڈال کر کے اپنے آپ کو فقیر اور قلاش اور رب کے فضل کا محتاج ہی بنا کر کے رکھتا ہے۔ جو کچھ بھی ہے ہمارے رب کی طرف سے، اگر فضل ہے کرم ہے تو اللہ کی طرف سے، کوئی احسان ہے تو اللہ کی طرف سے، ہمارے اندر کوئی خوبی اگر ہے تو یہ سب اسی کا دیا ہوا ہے۔ تو اپنے نفس کے اندر جو عجب پیدا ہو جاتا ہے، عجب یعنی انسان لگتا ہے کہ ہم نے کچھ کیا ہے، تو اس سے اس کا دل مغرور ہونے اندر ہی اندر وہ غرور میں آ جاتا ہے۔ تو یہ جو خود اعتمادی اس طرح کی ہوتی ہے، یہ انسان کو ناشکری کے راستے کی طرف لے جاتی ہے۔ اللہ کا شکر گزار وہی ہو سکتا ہے جو یہ سمجھے کہ اسی کی طرف سے یہ نعمتیں آ رہی ہیں، تب جا ما توفیق الا باللہ۔ ولا تفرحوا بما آتاکم، ولا تفرحوا کا یہ جو کلمہ ہے، یہ ہے دراصل جس سے ہمیں بچنا ہے کہ انسان بہت زیادہ غرور میں نہ آ جائے، اپنے بعض صلاحیتوں اور بعض قوتوں کی بنیاد پر جو کہ اللہ رب العالمین ہی کا دیا ہوا ہے، جیسا کہ گزر چکا۔ آخری جو فائدہ ایمان تقدیر پر ایمان لانے سے جو ہمیں ہوتا ہے، بے چینی، قلق اور حسرت، افسوس، جب کسی مطلوبہ چیز کے فوت ہو جانے سے انسان کے اوپر آتی ہے، اس سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے کہ انسان ہاتھ ملنے لگتا ہے کہ ابھی یہ ہمارے ہی ہاتھ میں تھا اور نکل گیا۔ کوئی بھی چیز، کوئی مقصود جس کو حاصل کرنے کے لیے انسان دوڑ لگاتا ہے، اور منٹوں کے فرق کے ساتھ میں وہ چیز ہاتھ سے نکل جاتی ہے، کفے افسوس ملنے لگتا ہے، بے چینی اس کی دور ہو جاتی ہے جب وہ تقدیر کے اوپر اپنی نگاہ ڈالتا ہے کہ کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو اللہ رب العالمین کے تقدیر سے خالی ہو، ہو نہ ہو ایسا ہی لکھا ہوا تھا کہ ہم کوشش کریں گے پر نتیجہ ہمارے ہاتھ سے باہر ہوگا۔ یا کسی ناپسندیدہ چیز سے بچنے کی وہ کوشش میں تھا پر کامیاب نہیں ہو سکا، بہت علاج کروایا اور بہت دوڑ دھوپ کیا اور سب کچھ اس نے لگایا جو اس کے بس میں تھا، پر ہوا وہی جو اللہ رب العالمین نے لکھا تھا۔ تو یہاں جا کر کے بے چینی اس کی کم ہو جاتی ہے، قلق اور اضطراب اور حیرت اور افسوس، یہ ساری کی ساری چیزیں یکسر اس کے پاس سے ختم ہو جاتی ہیں،
اور اسے سکون میسر آ جاتا ہے، اور وہ اللہ رب العالمین کی قضاء اور قدر پر اطمینان اور سکون کی سانس لیتا ہے، اور صبر کرتے ہوئے ثواب کی امید کے ساتھ میں وہ آگے بڑھ جاتا ہے۔ یہ چند باتیں تھیں جو تقدیر کے متعلق مناسب خیال کی گئیں کہ پیش کیا جائے، جو کہ بہت بنیادی ہیں، جنہیں ہمیں ازبر رکھنا ہے تقدیر پر ایمان لانے کے تقاضے کو سامنے رکھتے ہوئے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو تقدیر پر سچا اور پکا ایمان لانے والا بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ خیر ہی و شر ہی، شاید آپ لوگ سوال سمجھ گئے ہوں گے کہ ایک مشہور دعا کے اندر یہ کلمہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا، وَالشَّرُ لَيْسَ إِلَيْكَ، اور شر تیری طرف نہیں، یعنی تیری طرف منسوب نہیں کیا جائے گا۔ شر کس کی طرف منسوب کیا جائے گا؟ انسان اپنی کوتاہیوں کی طرف لے جائے گا، اللہ رب العالمین کی طرف نہیں۔ کیا مطلب ہے اس روایت میں وہ شر لیس الیک کا؟ پہلی بات تو اس حوالے سے یہ ہمیں کہنی ہے یا سمجھنی چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے جتنی بھی چیزوں کو پیدا کیا ہے، کچھ حکمتیں ہیں اور کچھ مصلحتیں ہیں جنہیں اس کے پیچھے اللہ رب العالمین نے مقدر کی ہوئی ہیں۔ ان عظیم حکمتوں اور مصلحتوں کے پیش نظر چیزوں کو پیدا کیا ہے۔ اگر ان حکمتوں اور مصلحتوں پر نگاہ رکھی جائے تو پھر کوئی چیز شر، جس کو شر محض کہیں، نہیں ہے۔ شر کس کو کہتے ہیں؟ کہ جس میں خیر نام کی چیز نہ ہو، وہ شر ہے۔ جس میں شر بھی ہو خیر بھی ہو، یعنی دونوں نسبتیں جس کے اندر پائی جاتی ہوں، تو وہ خالص شر نہیں ہے۔ تو اللہ کی تخلیق میں شر محض نہیں ہے، شر محض کی کسی بھی اعتبار سے اس پر غور کریں تو کہیں کوئی خیر نظر نہیں آتا اس میں۔ اللہ کی تخلیق میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ جو شر محض ہو۔ پہلی بات تو یہ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ شر محض نام کی چیز اللہ کی مخلوقات میں نہیں ہے۔ ہر چیز کے پیچھے اللہ کی کوئی نہ کوئی حکمت اور مصلحت ہے۔ کچھ چیزیں ہم سمجھ جاتے ہیں اور بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم نہیں سمجھ پاتے ہیں۔ میں اس مناسبت سے ایک کتاب کا یہاں حوالہ پیش کروں گا جو میری جانکاری میں ہے، ممکن ہے آپ کے پاس اس سے بہتر کوئی کتاب بھی ہو۔ یہ قدر کی بات آئی تو میں بھول گیا ذکر کرنا، علامہ ابن قیم کی اس موضوع سے متعلق بڑی اچھی کتاب ہے جس کا نام ہے شفاء العلیم۔ لمبا نام ہے، یہ مختصر میں نے ذکر کیا ہے۔ علامہ ابن قیم کی ہے۔ یہ ابھی جو میں نے جس کا وعدہ کیا تھا وہ کتاب کا نام ہے، مفتاح دار السعادہ۔ مفتاح معنی چابی، دار معنی گھر، سعادت معنی سعادت یعنی خوشبختی۔
ممکن ہے ٹرانسلیشن ہوا ہو. ہاں تو مفتاح دار السعادہ کے اندر علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے اللہ رب العالمین کی بے شمار کاموں سے متعلق، افعال سے متعلق اور بہت ساری مخلوقات سے متعلق بے شمار قسم کے کی حکمتیں انہوں نے ذکر کی ہیں. پر جلد بازی میں آدمی نہ پڑھے، اگر اس طرح کی کتابیں پڑھے تو جلد بازی میں نہ پڑھے، تھوڑا تھوڑا لے کر کے غور کرتا ہوا آگے بڑھتا جائے. ایک چیز پڑھی، اس کو سمجھا، اس کو کچھ نوٹ کیا، کچھ سمجھ میں آیا، خوش ہوا، اللہ کا شکر ادا کیا، پھر آگے بڑھا. اس طرح سے اگر پڑھتا ہے تو ممکن ہے ٹائم لگے، پر اس کی خوشی کی انتہا نہیں ہوگی جب وہ ایک ایک چیز کی حکمتوں جو اللہ رب العالمین نے، حالانکہ یہ ساری حکمتیں نہیں ہیں جو اللہ رب العالمین نے ان چیزوں کی تخلیق کے پیچھے رکھی ہوئی ہے، بس یہ چند چیزیں ہیں جو ایک انسان جان سکا ہے یا جان سکتا ہے ان چیزوں کے پیچھے سے، ورنہ اللہ رب العالمین کی تخلیق کے پیچھے حکمتیں اتنی ہیں جو جن کا ادراک وہ نہیں کر سکتا. تو اس طرح کی کتابوں کے ذریعے سے تھوڑی تھوڑی چیزیں اگر ہم سمجھیں گے تو اللہ نے چاہا تو بہت کافی ہمیں مستقبل کے اندر اس سے فائدہ ہوگا. اس میں کوئی فقہی مسئلہ نہیں ذکر ہے، فقہی مسائل وغیرہ ایسے نہیں ہیں، لیکن فقہی مسائل کے اندر کیا حکمتیں ہیں وہ بھی ذکر کیا ہم نے. یہ بھی ایک کمال کی چیز ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ انسان سوچتا ہے یہ ایسا کیوں ہو گیا، اور عقلی اعتبار سے لوگ اس کو ایک موضوع بحث بنا لیتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر جنبی شخص کو غسل کرنے کا حکم کیوں دیا گیا، وہی شخص پیشاب کرتا ہے جو کہ پیشاب کی نجاست کے بارے میں کوئی شبہ، پر منی کے حوالے سے اختلاف ہے. کچھ لوگوں نے کہا طاہر ہے، کچھ لوگوں نے کہا نجس ہے. تو پیشاب کرنے پر غسل کرنے کا حکم نہیں دیا، اور اگر منی کا خروج ہوتا ہے تو غسل کرنے کا حکم دیا، یعنی سر سے لے کر کے پیر تک دھلنا ہے، اور جبکہ پیشاب میں صرف اس عضو کو دھلنا ہے جہاں سے پیشاب نکلا ہے. ظاہر سی بات ہے ایک سوال ذہن کے اندر آتا ہے. تو اس طرح کے کچھ فقہی مسائل کو بھی انہوں نے لیا تاکہ اس کی کچھ حکمتیں جو ایک انسان تلاش کر کے اور بیان کر سکتا ہے، اور اس سے ایک قدر انسان کو سکون اور اطمینان ملتا ہے. تو حالانکہ انسان کے لیے، خاص طور سے مسلمانوں کے لیے، اللہ کا حکم کافی ہے اس پر عمل کرنے کے لیے، حکمتوں کا جاننا اس کے لیے ضروری نہیں ہے، لیکن اگر مل جائے تو سونے پر الحمدللہ. آئیے تقدیر کے مسئلے کے بعد کچھ اور بھی مسائل لیتے ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ ایمان کے مراتب ختم ہوئے، اب اس کے دلائل وغیرہ سے متعلق مؤلف نے کچھ باتیں ذکر کی ہیں. چلیے ذرا سوالات تقدیر سے متعلق کچھ سوالات ہیں. جی بتائیے. جیسے کہا جاتا ہے کہ دعا تقدیر کو بدلتی ہے، اس طریقے سے آثار بھی ملتا ہے، اسے کس طریقے سے؟ جی لا يرد القدر الا الدعاء. آپ کا سوال ہے کہ اگر کوئی چیز تقدیر کو بدلنے والی ہے تو دعا ہے، تقدیر کو چینج کرنے والی. تو تقدیر کو چینج کرنے کا کیا مطلب ہے؟ تقدیر کو بدلنے کا کیا مطلب ہے؟ یعنی اگر ہمیں ایسا لگتا ہے کہ کوئی آفت اور مصیبت آنے والی ہے اور ہم اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین وہ آفت اور مصیبت ٹال دیتا ہے، ایسا بالکل صحیح ہے، ٹالتا ہے اللہ رب العالمین. یعنی تقدیر یہ ہے کہ اگر دعا کریں گے تو یہ آفت ٹل جائے گی، نہیں دعا کریں گے تو نہیں ٹلے گی، یہ اللہ کی تقدیر ہے. دعا بھی تقدیر کے اندر شامل ہو گیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پوچھا گیا، جب وہ جہاں طاعون کی بیماری پھیل رہی تھی
اور صحابہ کرام کے مشوروں کے بعد وہاں سے وہ نکلنے لگے, جی جی تعاون کی. جب وہاں سے وہ جانے لگے, واپس جانے لگے, اس جگہ نہیں گئے تو کیا کہا گیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے؟ آپ اللہ کی تقدیر سے بھاگ رہے ہیں, یعنی جو ہونا ہے وہ ہو کر کے رہے گا, آپ بھاگ کیوں رہے ہیں؟ آپ کے بھاگنے سے کیا ہونے والا ہے؟ تو کیا جواب دیا حضرت عمر نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ جی نفر من قدر اللہ الى قدر اللہ, اللہ کی تقدیر سے اللہ کی تقدیر کی طرف جا رہے ہیں. تقدیر یعنی اللہ کا حکم. رب ذوالجلال نے کس موقع پر کیا حکم دیا ہوا ہے, ہمیں وہ اپنانے ہیں. تو جن چیزوں کو جب اور جہاں ہمیں اپنانے کا حکم دیا گیا, ان چیزوں کو وہاں اپناتے ہیں, تو اللہ نے اس پر ہمارے لیے جو چیزیں مرتب کی ہوئی ہیں وہ حاصل ہوں گی. اگر ہم فلاں جگہ جاتے ہیں تو ہماری تقدیر یہ ہے, نہیں جاتے ہیں تو ہماری تقدیر یہ ہے. رب ذوالجلال کے یہاں یہ چیز لکھی ہوئی ہے. تو دعا کا معاملہ تقریباً اسی جیسا ہے کہ اگر ہم نے دعا کیا اللہ رب العالمین سے تو یہ مصیبت ٹلنے والی ہے, نہیں ہم نے دعا کیا تو یہ مصیبت برقرار رہے گی. بہت بڑا درجہ ہے دعا کا. یہ خیر انسان کو تب ملے گا جب وہ دعا کرے گا, نہیں دعا کرتا تو یہ خیر ملنے والا نہیں ہے. کوئی بھی خیر آپ تصور کر لیں, کیا کیا خیر ہے جو ہم اللہ سے مانگنا چاہتے ہیں, اگر ہم مانگیں گے تبھی ملے گا, نہیں مانگتے ہیں تو نہیں ملنے والا ہے. جی وقینی شرما قدیت, وقینی شرما قدیت, کہ اللہ تو مجھے بچا لے بری تقدیر سے. قضیت یعنی جو فیصلہ کیا ہے تو نے, جسے قضا و قدر میں نے کہا تھا. وقینی شرما قدیت یعنی بری تقدیر سے اللہ تو مجھے بچا لے, یعنی دعا کر رہا ہے. کیا کر رہا ہے وہ؟ دعا کر رہا ہے. تو دعا کر رہا ہے اللہ رب العالمین بچا لے گا, نہیں دعا کرے گا تو وہ چیز اس کے حق میں لکھی ہوئی ہے وہ مل کر کے رہے گی. قبر میں جب جاتے ہیں لوگ تو ان کو دکھایا جاتا ہے جہنم کا وہ حصہ جو ان کے لیے لکھا ہوا تھا, کہ یہ حصہ آپ کے نام پر بک تھا, پر اللہ رب العالمین نے آپ پر فضل کیا, مہربانی کی, آپ نیک راستے پر چلے, اچھے اچھے کام کیے, اس کے بدلے میں اللہ نے آپ کو یہ دیا ہے. تو اگر یہ کرتے ہیں تو یہ ملے گا, یہ کرتے ہیں تو یہ ملے گا, یہ ہے دراصل اللہ رب العالمین کی تقدیر. ہمیں نہیں معلوم کیا لکھا ہوا ہے ہمارے حق میں, تو اس لیے اچھے اچھے کام کرنا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے کہا اعملوا فکل میسر لما خلق له, کام کرنے میں پیچھے نہ رہو, کام کرو, یعنی اچھے اچھے بھلے بھلے کام جتنا ممکن ہو سکتا ہے اتنا کرو. جیسا کرتے جاؤ گے اس راستے کی چیزیں آپ کے لیے آسان اللہ رب العالمین کی طرف سے ہوتی جائیں گی. دیکھیے تقدیر کی کئی قسمیں ہیں, جیسے کہ ابھی آپ نے سوال میں ذکر کیا تقدیر حولی, تقدیر یومی. حولی مطلب سال کی تقدیر, اور اس سے پہلے ہے تقدیر عمری, اس سے پہلے ہے تقدیر عمری. جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے, چار مہینے بیت جاتے ہیں تو فرشتہ آ کر کے روح بھی پھونکتا ہے اور اس کی عمر بھی لکھ دیتا ہے, اور کیا کیا چیزیں لکھتا ہے. تو وہ تقدیر عمری ہے, پوری عمر کا خاکہ وہاں پر لکھ دیا جاتا ہے. تو جو مختصر میں وہاں لکھ دیا گیا عمر کے تعلق سے, ہر سال اللہ رب العالمین اس کے حوالے سے رمضان کے اندر وہ تقدیر تجدید کر دیتا ہے, ہر سال لیلۃ القدر میں. اور وہ جو سال میں اللہ رب العالمین لیلۃ القدر میں جس کا فیصلہ کرتا ہے, حالانکہ پہلے سے وہ فیصلہ ہو چکا ہے اور اس سے پہلے بھی فیصلہ ہو چکا ہے, ساری مخلوق کے پیدا کرنے سے بھی پہلے فیصلے ہو چکے ہیں, تو پھر وہ اللہ رب العالمین ہر روز کل یومن
هو في شأن هر روز الله رب العالمين ان اعمال کو جو انسان یا کوئی بھی مخلوق اس دن انجام دینے والی ہے اسے متعین کر دیتا ہے. تو اسی کا نام ہے تقدیر یومی. تو چیزیں وہی ہیں جو لوح محفوظ میں لکھی گئی تھی اور جو عمر کی تقدیر میں اور جو سال کی تقدیر میں اور جو پھر آ کر کے ہر روز کی تقدیر میں یہ الگ الگ اسی میں سے کیا جا رہا ہے. پہلے الگ کیا گیا ساری مخلوق میں سے فلاں شخص کی تقدیر یعنی لوح محفوظ سے لے لی گئی فلاں شخص کے حوالے سے. پورے عمر کی تقدیر میں سے ایک سال جو کہ پہلا سال ہے اس کا اس کی تقدیر, پھر دوسرے سال کی تقدیر اور اس ایک سال کے ہر دن کی. سال میں بہت سارے دن ہیں, 365 دن ہیں, تو ایک دن کی تقدیر کیا اسی میں سے لے کر کے اور پھر اسے گویا کی دی جا رہی ہے کن کو؟ فرشتوں کو. فرشتوں کو تو نہیں معلوم کیا لکھا ہوا ہے, وہ صرف اللہ کو معلوم ہے یہ بندہ کیا کچھ کرنے والا ہے سال بھر یا آج کے دن, وہ صرف اللہ جانتا ہے. تو کس کو دی جاتی ہے یہ تقدیر؟ فرشتوں کو, نافذ کرنے کے لیے. نافذ تو وہی لوگ کرتے ہیں فرشتے اللہ رب العالمین کے حکم کو. تو ہر روز ان کو اللہ رب العالمین کی طرف سے پروانے مل رہے ہیں, یہ احکام صادر ہو رہے ہیں. یہ ہے تقدیر عمری حولی اور یومی. ہاں تقدیر عمری ثانوی, ثانوی کہیں یا حولی کہیں اور یومی, وہی ازلی اوپر والا ہوا اسی کو ازلی کہیں گے, یعنی وہ جو لوح محفوظ میں ہے تقدیر ازلی. چلیے تقدیر کے بعد مؤلف نے کچھ دلیلیں پیش کی ہیں. کس چیز کی دلیلیں؟ اب تک جو ہم لوگوں نے دوسرے مرتبے کے تعلق سے, دوسرا مرتبہ تین مرتبے تھے نا, تین مرتبہ, پہلا مرتبہ تھا اسلام, دوسرا مرتبہ تھا ایمان اور ابھی تیسرا آنے والا ہے احسان. دوسرے مرتبے کے حوالے سے چھ ارکان کا مؤلف نے تذکرہ کیا. دوسرے مرتبے میں اللہ پر ایمان لانا, فرشتوں پر ایمان لانا, کتابوں پر ایمان لانا اور رسولوں پر ایمان لانا اور آخرت کے دن پر ایمان لانا اور تقدیر کے بھلے اور بری ہونے پر ایمان لانا, یہ ارکان مؤلف نے اس مرتبے کے حوالے سے ذکر فرمائے. اب آگے اس کی دلیل ذکر کر رہے ہیں کہ اس ایمان کے چھ ارکان ہیں اور یہ کہ یہ سب ارکان ہیں اس کی دلیل کیا ہے. اللہ رب العالمین کا یہ فرمان ہے, والدلیل علی ہذہ الارکان سته, ان چھ ارکان کی دلیل, چھ ارکان یعنی ایمان کے چھ ارکان, اس کی دلیل اللہ رب العالمین کا یہ فرمان, لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین. یہ پانچ ہیں جن کا تذکرہ اس آیت کریمہ میں ذکر کیا گیا ہے. آیت کریمہ کا معنی اور مفہوم, اللہ رب العالمین فرمایا لیس البر, نیکی جو بندوں سے مقصود ہے وہ یہ نہیں ہے کہ تم اپنے چہروں کو پھیر لو, ان تولو وجوہکم, وجہ مانے چہرہ, وجوہ مانے چہرے, کہ تم اپنے چہروں کو پھیر لو پورب کی طرف اور پچھم کی طرف. بندوں سے یہ مقصود نہیں ہے کہ پورب پچھم منہ کر لو. پھر کیا مقصود ہے؟ مقصود ہے اللہ کے حکم کو نافذ کرو. اگر وہ کہتا ہے اتر کی طرف منہ پھیرو تو اتر پھیر لو, اگر وہ کہتا ہے دکن کی طرف منہ پھیرو تو دکن پھیر لو, کہتا ہے پچھم کی طرف کرو تو پچھم کرو. رب کے حکم کی پابندی کرنا یہ بر ہے. پورب اور پچھم منہ کرنا یہ بر نہیں ہے, یہ نیکی نہیں ہے جو بندوں سے مقصود ہے. بندوں سے جو چیز مطلوب ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کے حکم کی پابندی. اب اگر اس کا حکم آ رہا ہے
کہ اب تک تم نے 16 مہینے یا 17 مہینے تک شمال کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی تھی، یعنی بیت المقدس، اگر وہاں بیت المقدس کی طرف تم نے منہ کر کے نماز پڑھی تو اللہ کے حکم سے تم نے پڑھی تھی، اب حکم یہ آ رہا ہے کہ جنوب کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو، اسی کا اپوزٹ۔ تو حکم ہمیں رب کا نافذ کرنا ہے، ہمیں اتر دکن نہیں دیکھنی ہے۔ یہی ہے دراصل امتحان جو اللہ رب العالمین بندوں سے لینا چاہتا ہے، کیا چیز بندوں کو پسند ہے وہ کرنا چاہتے ہیں، کیا ان کے دل کو بھاتی ہے، کیا چیز ان کے دل کو نہیں بھاتی ہے، کس قبیلے میں کیا چیز چلتی ہے، کس علاقے میں کیا چیز نہیں چلتی ہے، یہ سب چیزیں منمانی ہیں اگر رب کے مرضی کے خلاف ہیں، اور اگر رب کا مرضی کی مرضی اس میں شامل ہے، اس کا حکم شامل ہے، تو ایسا ہی ان کو کرنا چاہیے۔ تو 16-17 مہینے تک آپ نے ادھر منہ کیا تھا، اب آپ جنوب کی طرف منہ کر لیں، دکن کی طرف منہ کر لیں۔ لوگوں کو تھوڑا سا اٹپٹا سا لگا تھا جب رب کا یہ حکم آیا کہ کدھر منہ کر لو، کعبہ کی طرف، تو تھوڑا سا لوگوں کو اٹپٹا لگا، لوگوں نے اعتراض بھی کیا، خاص طور سے یہودیوں کی طرف سے اعتراض آیا، یہ کیا ہے؟ تو اللہ رب العالمین نے اپنی حکمت کا تذکرہ کیا کہ پورا پچھم یا کوئی مقصود نہیں ہے، مقصود تو رب کا حکم ہے، یہی کہا جا رہا ہے یہاں۔ ولکن البر، لیکن نیکی یہ ہے، من آمن باللہ، جو اللہ پر ایمان لا کر اس کی بات کو مانے اور اس کو نافذ کرے۔ اور آگے والیوم الآخر، اور آخرت کے دن پر ایمان لائے، والملائکہ، اور فرشتوں کے وجود پر ایمان لائے، جس کی تفصیلات گزر چکی ہیں، والکتاب، اور کتاب پر ایمان لائے، اور نبیوں پر ایمان لائے۔ یہ ہے دراصل نیکی، کیوں اللہ نے اس پر ایمان لانے کا حکم دیا، اس لیے ان چیزوں کو ماننا اور تسلیم کرنا ہے، یہ نیکی ہے۔ اور رب کے حکم کے بغیر اگر ہم کوئی چیز مانیں یا نہ مانیں تو نیکی ہوگی نہیں، پھر وہ نیکی ہی نہیں ہے، اس کو نیکی نہیں کہیں گے۔ یہ تو 5 چیزوں کی دلیل بن گئی، 5 ارکان کی۔ چھٹے رکن کی جو دلیل ہے وہ آگے فرماتے ہیں مؤلف، ودلیل القدر، اور تقدیر کی دلیل اللہ کا یہ فرمان ہے، ان کل شیئن خلقناہ بقدر، ہم نے ہر چیز کو ایک اندازے، ایک مناسب اندازے کے مطابق پیدا کیا ہے، ایک مناسب اندازے کے مطابق پیدا کیا ہے ہر چیز کو، یہ ہے دلیل تقدیر کی۔ مؤلف دراصل یہ ذکر کرنا چاہتے ہیں یہاں پر کہ ایمان کا جو تذکرہ پیچھے کیا گیا، کہ دوسرا جو مرتبہ ہے، دین کے 3 اہم مراتب تھے، اور دوسرا جو مرتبہ ایمان ہے، ایمان کی کچھ بنیادیں ہیں، ان بنیادوں کے پیچھے قرآن و سنت کے جو دلائل ہیں، ان دلائل کو ذہن نشین رکھیں، کہ ہمیں ان چیزوں کو بنیادی طور پر ذہن نشین کیوں کرنا ہے۔ آگے المرتبۃ الثالثہ، یہ مسئلہ اب ختم ہو گیا دوسرے مرتبے سے متعلق۔ پہلا مرتبہ کیا تھا؟ اسلام۔ دوسرا مرتبہ کیا ہے؟ ایمان۔ اب ایک اور مرتبہ آ رہا ہے، اور اس مرتبے کا نام ہے احسان۔ احسان دین کے 3 اہم مراتب میں سے ایک مرتبہ ہے، دین کے 3 اہم مراتب میں سے ایک مرتبہ ہے، اور یہ سب سے زیادہ خاص ہے، سب سے زیادہ خاص۔ اس کے اوپر کا جو مرتبہ ہے وہ ایمان ہے، اور اس کے اوپر کا جو مرتبہ ہے وہ اسلام ہے۔ گویا کہ یہ 3 بڑے دائرے ہیں، یہ کل 3 بڑے دائرے ہیں۔ میں ذرا اس کو دائرے میں لاتا ہوں صرف سمجھنے کے لیے، بس دیکھیں۔
कितने दायरे हैं? तीन दायरे हैं। यही है जो अब तक हम लोग पढ़ रहे थे। कौन सा दायरा कौन है? यानी जिसके अंदर एहसान है उसमें ईमान भी है इस्लाम भी है। जहाँ एहसान है, अगर एहसान के मर्तबे में है वो, तो उससे पहले के जो मर्तबे हैं उसके दायरे में तो घिरा ही है वो। और जिसके अंदर ईमान है ज़रूरी नहीं है कि एहसान हो। जिसके अंदर ईमान है ज़रूरी नहीं कि वो एहसान उसके अंदर पाया जाए। हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, क्योंकि वो एहसान के दायरे के बाहर वाले दायरे में अभी वो चल रहा है। जिसके अंदर इस्लाम है ज़रूरी नहीं है कि उसके अंदर ईमान भी हो, और एहसान का दर्जा तो उसके ऊपर का है। तो एक शख्स मुस्लिम हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि मोमिन हो, पर जो मोमिन है वो मुस्लिम ज़रूर है। जो मोहसिन है वो मोमिन भी है और मुस्लिम भी है।